حضرت مسیح موعود अलैहिस्सलाम के हैज़ के ताल्लुक़ से, हज़रत मरियमी हालत में जाने के ताल्लुक़ से, फिर अपने वजूद में से एक बेटा पैदा होने के ताल्लुक़ से जो मसीह बना, इस कदर इनकी ज़ुबानें खुलती हैं, इस कदर ये तमस्खुर उड़ाते हैं कि हैरत होती है कि इनको कोई खुदा का खौफ नहीं कि कुरान करीम ने यही मिसाल बयान फरमाई है। अल्लाह ताला फरमाता है मिसालें देते हुए, वज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना आमनू इम्राअत फ़िरऔन, अल्लाह ताला उन लोगों की मिसाल जो ईमान लाए हैं फ़िरऔन की बीवी से देता है। इस क़ालत रब्ब इब्न ली इंदक बैतन फिल जन्नत व नज्जिनी मिन फ़िरऔन व अमलिही, जब उस मजबूर औरत ने जो फ़िरऔन बादशाह के कहर के नीचे थी ये अर्ज़ किया कि ए मेरे रब, मुझे अपनी जनाब से जन्नत में घर अता कर दे, ये घर मेरे रहने का नहीं, फ़िरऔन के घर में रहती हूँ, हर वक्त का एक अजाब है। व नज्जिनी मिन फ़िरऔन व अमलिही, और मुझे फ़िरऔन और उसके अमल से निजात बख्श। मिनल कौम ज़ालिमीन, जो जालिमों की कौम है, इससे मुझे निजात बख्श। एक मिसाल उन मजलूम अहले ईमान की है जो गैरों के जबर के नीचे ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, जिस तरह पाकिस्तान में इस वक्त अहमदी हैं, मजबूर बेख्तियार जो मर्जी चाहें गंद उछालें, उसका नाम दिलदारी रखते हैं। और दूसरी मिसाल है उससे ऊंचे तबके के ईमान वालों की, वो किसी मर्द से नहीं दी, वो भी औरत से दी है। इन मौलवियों को अब बताएं मोमिन है तो कौन से मोमिन है, यहां तो दोनों ही औरतें हैं। फरमाता है वह मरियम अबनत इमरान, और मरियम जो इमरान की बेटी थी, अल्लती अहसनत फरजहा, उसने अपने अज़ा की हिफाजत की, फनफ़ख़ना फ़ीहि मिन रूहिना, फ़ीहा नहीं फरमाया, फ़ीहे, क्योंकि मोमिन से मिसाल दे दी है, इसलिए मुराद यहां वो मर्द मोमिन हैं जो मरियमी सिफात रखते हैं। फरमाता है अल्लाह ताला व फनफ़ख़ना फ़ीहि मिन रूहिना व सद्दक़त बिकलिमाति रब्बिहा व कुतुबिही व कानत मिनल क़ानितीन, ये तमाम ज़मीरें औरतों वाली हैं, औरत की तरफ फिर रही हैं। जहाँ नफ़ख़े रूह का जिक्र फरमाया वहाँ मर्द का जिक्र कर दिया, जबकि इसी मजमून की आयत दूसरी जगह मौजूद है, वहाँ औरत की ज़मीर फेरी गई है। यहाँ मरियम के अंदर बच्चा पैदा होने का जिक्र है, यानी मसीह, वहाँ हा फरमाया गया है, उस औरत में हमने अपनी रूह पहुंची। और जहाँ मोमिनों से मिसाल दे दी, वहाँ मर्द की ज़मीर फेर कर बता दिया कि ये तमाम पाकीज़ा सिफ़ात जो उस औरत की हैं, जिस मोमिन मर्द में होंगी उसमें हम रूह फूकेंगे। और जिस तरह उस पाक औरत के बदन से एक पाक बेटा पैदा हुआ जिसका नफ्सानी ख्वाहिशात से कोई ताल्लुक नहीं था, उस तरह वो मोमिन जो नफ्सानी ख्वाहिशात से अपने आप को पाक कर लेते हैं और मरियमी सिफात इख्तियार करते हैं, उनके अपने बदन से, उनके अंदर से एक वजूद पैदा होता है और वो नफ़ख़े रूह से पैदा होता है। ये हंसते हैं कि लो जी ये विलादत मर्द में से एक विलादत हो गई, औरत बना, ये सारे किस्से बनाकर बहुत कह के लगाते हैं। अब बताओ मेरे साहब की सच्चाई कहाँ गई? अब सुनो सच्चाई कैसे साबित होती है। हजरत मसीह फरमाते हैं, अल्लामा सोहरवर्दी ने मसीह के कौल का हवाला देकर तशरीह की है, कहते हैं खालिस और कामिल यकीन उसी वलादत से हासिल होता है और इस पैदाइश के साथ ही इंसान अंबिया की विरासत का मुस्तहक होता है। जिस शख्स को विरासत अंबिया न मिले वो बावजूद दाना और होशियार होने के दर हकीकत पैदा ही नहीं हुआ। मसीह का एक कौल है कि इंसान 2 दफ़ा पैदा होता है, जो 2 दफ़ा पैदा ना हो, दूसरी दफ़ा पैदा ना हो, वो कुछ नहीं है। एक दफ़ा तो माँ के पेट से पैदा हो गया, दोबारा कैसे पैदा हुआ? वो पैदा होना है जिस पर ये हंस रहे हैं, क्योंकि आप पैदा नहीं हुए। वो दूसरी पैदाइश से गुजरे हों तो फिर समझ आए कि क्या होती है। इसलिए हंसने से अंधा किसी देखने वाले को हंस रहा हो कि पागल पता नहीं कैसी बातें कर रहे हैं।
پتہ ہی نہیں کہ ولادت ہوتی ہے، اور جو ہو چکا ہے اس ولادت سے گزرا ہے۔ مسیح فرماتے ہیں 2 ولادتیں ضروری ہیں انسان کی روحانی بقا کے لیے۔ اس کا حوالہ دے کے حضرت علامہ سہروردی فرماتے ہیں خالص اور کامل یقین اسی ولادت سے حاصل ہوتا ہے۔ جب تک مومن دوبارہ پیدا نہ ہو جائے اس وقت تک اسے کامل یقین ہوتا ہی نہیں، اور انبیاء کی وراثت اسی طرح انسان پاتا ہے، ورنہ نہیں پا سکتا۔ حضرت سلمان فارسی سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکذب حیض الرجل والاستغفار طہارتہ۔ بعض احمدی سوچتے ہیں، کئی دفعہ سوچتے ہوں گے کہ مسیح موعود اسلام کو یہ حیض کا لفظ بولنے کی ضرورت کیا تھی؟ جب تمثیل کو کھولنا ہو تو ساری باتیں بیان کی جاتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے بھی یہی لفظ جاری فرمایا۔ آپ فرماتے ہیں الکذب حیض الرجل، مرد کا حیض اس کا جھوٹ ہے۔ جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو وہ سمجھو کہ وہ خدا تعالیٰ نے جو اس کو صلاحیتیں پاک ولادت کے لیے عطا کی تھیں وہ ضائع ہو جاتی ہیں، اور جھوٹ میں سب کچھ نکل جاتا ہے گند۔ اور بہت عظیم کلام ہے یہ۔ حیض جو جاری ہو جاتا ہے وہ اگر بچہ پہلے بن چکا ہوتا تو وہ اس کے کام آتا، وہ جھوٹا گیا، بیکار گیا۔ تو مسیح موعود صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ حیض ہے جو مرد مومن کو عطا ہوتا ہے۔ وہ لوگ کے چاہتے ہیں کہ وہ دیکھیں اس کا حیض، یعنی اس کو جھوٹ پکڑیں، اس کا دیکھیں کہ سب کچھ گند کی صورت میں نکل گیا، مگر اللہ ہے جو فرماتا ہے کہ یہ حیض نہیں دکھایا جائے گا ان کو، پاک بندوں کا، اور وہ روحانی ولادت میں تبدیل ہوگا۔ بس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ استعمال فرمایا، اس لفظ کے استعمال سے دنیا میں کوئی مسلمان شرما سکتا ہی نہیں۔ تو احمدیوں کو کیا ضرورت ہے شرم کرنے کی کہ مسیح موعود نے وہی لفظ استعمال فرما دیا؟ آپ تو غلام کامل کے تھے، آپ نے تو پیچھے چلنا ہی چلنا تھا۔ فردوس الاخبار تالیف شیر وہ بن شہرداد الدیلمی، جز 40 صفحہ 363، الناشر دار الکتاب العربی بیروت، یہ اس کتاب سے حوالہ دیا گیا ہے۔ حضرت مسیح کا جو حوالہ میں نے دیا تھا، جو پہلے آنا چاہیے تھا وہ حوالہ بعد میں آنا چاہیے تھا، مگر میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ یوحنا باب 3 آیت 3 میں حضرت مسیح فرماتے ہیں میں تجھ سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو نہیں دیکھ سکتا۔ بس اے مولوی ہو، تم تو دوسری پیدائش سے شرماتے اور گھبراتے ہو، تم تو دوسری پیدائش پر لعنتیں ڈالتے ہو۔ بس یاد رکھو کہ تم کبھی خدا کی بادشاہت کو نہیں دیکھ سکو گے، کیونکہ مسیح پاک نے یہی فرمایا تھا، اور مسیح ثانی کے لیے لازم تھا کہ وہی باتیں کرے جو مسیح اول نے کی تھی۔ یہ اس کی سچائی کی دلیل ہے، نہ کہ جھوٹا ہونے کی۔ میں تجھ سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو نہیں دیکھ سکتا۔ حضرت سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب فتوح الغیب میں مقالہ نمبر 26 کو عنوان پتہ ہے کیا دیا ہے؟ لا تکشف البرقع والقناع عن وجهک، کہ تیرے چہرے سے برقع اور پردہ نہیں اتارا جائے گا۔ اس کی تشریح کرتے ہوئے شیخ عبدالحق صاحب محدث دہلوی فرماتے ہیں، یہ فارسی عبارت ہے، در تعبیر برقع و قناع کہ از لباس نساء است، یہ جو فرمایا ہے یہ تو عورتوں کا لباس ہے، یعنی برقع اور قناع کی تشریح یہ ہے کہ عورت کا لباس ہے۔ اس میں اشارہ یہ ہے کہ ظہور کمال تک مرد بھی بمنزلہ عورت کے ہوتا ہے، اور وہ مخفی رہتا ہے اور اپنی نیکیوں کو چھپائے پھرتا ہے، اپنی حرمت کی حفاظت کرتا ہے، اور دل نہیں چاہتا کہ دنیا کے سامنے باہر نکلے۔ یہ وہ راز کا تعلق ہے جو خدا سے اس کا ہوتا ہے، سوائے اللہ کے اس کی نیکیوں سے کوئی آگاہ نہیں ہوتا۔ تب خدا اس میں ایک روحانی وجود پیدا کرتا ہے۔ فرماتے ہیں جب وہ درجہ کمال کو پہنچتا ہے
اس وقت اس کا مردانگی کا دعویٰ جب تک نہ پہنچے اس وقت اس کا مردانگی کا دعویٰ درست نہیں ہے. بس یہ ہے وہ مضمون جو مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف انہوں نے منسوب کیا، اور سب جھوٹ اور جھوٹ ہے. ایک ہی فقرہ ہے جو ان پر سچا ثابت آتا ہے، نہ اس میں گالی نہ کوئی جھوٹ، حقیقت کا بیان. سادہ لفظوں میں مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے بدذات فرقہ مولوی، جو یہ باتیں کرتے ہیں ان کے لیے اس سے زیادہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ بدذات فرقہ مولوی ہے، جو قرآن حدیث پاک لوگوں کی عبارتوں کو سب کو نظر انداز کر کے جس پر حملہ کرنا چاہتا ہے اس پر اندھا ہو کر حملہ کرتا ہے اور دیکھتا نہیں کہ اس کے کیا نتائج نکلیں گے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو عقل دے اور سمجھ عطا فرمائے. السلام علیکم.